بسم الله الرحمن الرحيم. آج کی محفل کا آغاز میں حافظ شیرازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ایک رباعی سے شروع کرنا چاہتی ہوں. یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور الخمر لا یمکن الثناء کما کان حقہ بعدس خدا بزرگ تہی قصہ مختصر. یہ ایک ایسا شعر ہے کہ ہماری زندگیوں کا مغز ہے کہ بعد از خدا قصہ مختصر بزرگ تو ہی. الحمدللہ آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا, سرکار کی آمد مرحبا مرحبا. اسی کے ساتھ میں خالہ نہاد کا اسٹیج پر استقبال کرتی ہوں. آئی ویلکم خالہ نہاد آن دا اسٹیج ود اس ہیئر. MashaAllah, it's an honor, a pleasure, and a joy to have you amongst us. Alhamdulillah, always an honor. A huge giant in herself, Khala Nihad holds a master's degree in sociolinguistics and grammar, a bachelor's degree in English literature, in addition to a medical billing degree. In Damascus, Syria, Khala Nihad got her Islamic education in Sira, Shafi'i Fiqh, Tafsir, Islamic geography, Islamic history, while studying with remarkable scholars and shuyukhs. Khala Nihad got a certificate of the science of hadith and a tajweed ijaza, hafs recitation, and she is working now on the 10 qiraat. Khala Nihad has regular tafsir halqas for years, and she is now teaching tajweed to her students who are working on her ijaza. She will be reciting a nazm on page 4 on the Mawlid of the interceding prophet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhae do jahan sallallahu alaihi wasallam, followed by words of nasiha, Quran, and inshallah ta'ala, if we can all get hold of the book, inshallah, to follow along with her. Khala Nihad for us here. Bismillah. Jazakallah Khala Nihad for those wonderful words of advice. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alame shokh mein rakhsa mera par par hota, کاش میں گنبد خضرا کا کبوتر ہوتا. کاش بیٹھتے ہم بھی مدینے کی گلیوں میں, کہتے ہیں کہ وہاں جنت سے ہوا آتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی کے ساتھ آئی ووڈ لائک ٹو سوری اگین, میں اسفیہ اپا, زرینہ باجی اینڈ علینا کا یہاں پہ استقبال کرتی ہوں. دیکھو بسم اللہ, ہمارے لیے کچھ نشید پیش کریں گے ان شاء اللہ. جزاک اللہ خیر زرینہ باجی, بہت خوبصورت الحمد للہ. الحمد للہ. یس, اس کے ساتھ ہم ہمارے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. بسم اللہ. وہ جو تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جان ہے وہ جہان کی, جان ہے تو جہان ہے. میری دعائیں عرش سے واپس نہ آئیں گی, شامل ہے ہر دعا میں وسیلہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. کسی نے پوچھا دنیا کا خوبصورت شہر کون سا ہے, دل بول اٹھا شہر مدینہ. الحمدللہ الحمدللہ, بیوٹیفل شہر مدینہ. اسی کے ساتھ میں حافظہ عفتہ آنٹی سے گزارش کرتی ہوں کہ پلیز کم ٹو دا پوڈیم. اینڈ میرے پاس کوئی الحمدللہ, حافظہ عفتہ آنٹی ان ہر سیلف از سچ اے بگ انسپریشن ہم سب کے لیے. Alhamdulillah, she is the inspiring soul behind Lessons of the Day, a website that embodies simplicity, consistency, and insight. A mother of two and a teacher, she has also memorized the entire Quran at the age of 37. She holds tarbiyat classes over the phone twice a week, mashallah. So alhamdulillah, an inspiration for all of us that there's so much we can do and we have to do. Bismillah, with that I give the mic. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے, رحمتوں کا پیام آتا ہے. لب ہمارے درود پڑھتے ہیں, دل ہمارا سلام کہتا ہے. پہنچا تو سوالی تھا, سوالی نہیں رہا, سرکار کے دربار سے میں خالی نہیں آیا. ایک بار مجھے پھر سے بلائیں آخا, میں چوم کے روزے کی جالی نہیں آیا. آمین آمین آمین. اب ہم ہماری محفل کے نتیجے کی طرف
बढ़ते हैं इंशाल्लाह ताला नासिर आंटी और मोना आंटी सारा आंटी की नशीद सुनेंगे इंशाल्लाह ताला फिर सलाम के लिए खड़े होंगे सब जने इंशाल्लाह फिर नासिर आंटी हम सबकी तरफ से दुआ करेंगे इंशाल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम پیغمبر ہو تو ایسا ہو رسولوں کی بشارت سے مبشر ہو تو ایسا ہو عمل توقیر کا سب کو موکر ہو تو ایسا ہو یا غلام ان کا مقدر ہو تو ایسا ہو میں اپنے مقدر پر قربان نہ جاؤں آپ اپنے مقدر پر قربان نہ جائیں کہ ہمیں وہ نبی ملا جو نبیوں کا نبی الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی سیرت مستقیم پہ چلنے کی ہم اور ہمارے آگے آنے والی ساری نسلیں حضور آقا کی بسیش میں آگے بڑھتے رہیں